Assalamu alaikum, ladies and gentlemen. Welcome to this week's video. Today we're going to talk about the top 10 challenges that modern businesses face. We're going to talk about how to overcome these challenges. I hope that you find this video both entertaining and informative. Please subscribe and like to our channel, and I'll see you at the end. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज का टॉपिक हमने रखा है द 10 बिगेस्ट चैलेंजेस बिजनेसेस फेस टुडे। और इस चैलेंजेस से मीट करने के लिए आपको क्या करना है और जहाँ तक हो सके कंसल्टेंट्स की रिक्वायरमेंट्स हो सकती हैं। तो आपने को पता है इस वक्त स्पेशली बिज़नेस के लिहाज से हम लोग रैपिडली चेंजिंग टाइम्स में रह रहे हैं। आप इससे अंदाज़ा कीजिए कि एक सिंगल जनरेशन के दौर में, इस वक्त के दौर में, एक सिंगल जनरेशन के दौर में बिज़नेस को नई चीज़ें कितनी ज़्यादा अडाप्ट करनी पड़ी हैं। जैसे न्यू मार्केटिंग चैनल्स हैं जिसमें वेब बेस्ड लाइक वेबसाइट्स एक्सेट्रा और सोशल मीडिया जैसे फेसबुक, इंस्टाफोन, ट्विटर और बहुत सारे और सोशल मीडिया साइट्स हैं जिनको इस वक्त बिजनेस अपने बिज़नेस को एक्सपेंड करने के लिए यूज़ कर रहे हैं। ये नई टेक्नोलॉजीज़ हमारे बाप दादा या ग्रैंड पेरेंट्स और पेरेंट्स के दौर में कभी भी इतनी ज़्यादा रिक्वायरमेंट्स नहीं थी, लेकिन इस वक्त ये हालात हैं कि बिजनेसेस को इन्हें अडाप्ट करने की ज़रूरत है। राइट, तो इसका न्यू टेक्नोलॉजी की वजह से जो साइड इफ़ेक्ट्स समझ लें या इसके जो असरात हैं वो ये हैं कि इतनी ज़्यादा रैपिडली चेंजिंग टेक्नोलॉजी के दौर में कोई भी सीईओ या कोई भी एम्प्लॉई किसी भी कंपनी का हर चीज़ में एक्सपर्ट नहीं हो सकता। सो देयरफॉर रिक्वायरमेंट है आजकल के बिज़नेस में कि कंसल्टेंट्स जो आउटसाइड हों, आउटसाइड द कंपनी हों और एक्सपर्ट्स हों और ट्रेंड कंसल्टेंट्स हों, उनकी खिदमत लेके अपने बिज़नेस को आगे बढ़ाएं। तो ये जो चैलेंजेस आजकल आपको फेस हो रहे हैं इसमें सबसे पहला जो पॉइंट है वो है अनसर्टेनिटी अबाउट द फ्यूचर। टू बी एबल टू प्रेडिक्ट कि आप कस्टमर ट्रेंड्स, मार्केट ट्रेंड्स को प्रेडिक्ट कर सकें, ये क्वालिटी या ये चैलेंजेस या ये रिक्वायरमेंट्स या ये एक्सपर्टीज़ हर सीईओ या हर बिज़नेस ओनर के पास नहीं होती। तो इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि ऐसे कंसल्टेंट्स को आप यूज़ करें जो इस फील्ड में एक्सपर्ट्स हों, ताकि जो अनसर्टेनिटी एलिमेंट ऑफ द फ्यूचर है उसको आप मिनिमाइज़ करके अपने बिज़नेस को एक्सपैंड कर सकें। नंबर 2, फाइनेंशियल मैनेजमेंट। जैसे कि आपको पता है मोस्टली एंटरप्रेन्योर्स या बिज़नेस ओनर्स या समझ लें CEOs ऑफ द कंपनी, स्मॉल मीडियम साइज कंपनीज़ के, दे हैव बिग आइडियाज़ अबाउट बिज़नेस। उन्हें पता है उन्होंने किस तरह से अपने बिज़नेस को फैलाना है, उन्होंने किस तरह से अपना सर्विसेज प्रोवाइड करनी है, बट दे यूजुअली आर नॉट फाइनेंशियल विज़र्ड्स। तो उनको एक्चुअली कैश फ्लो, फॉर एग्ज़ाम्पल बिजनेस अकाउंट्स, प्रॉफिट एंड लॉस, ऑडिट्स, इन चीज़ों का पता डिटेल से नहीं होता। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि वो फाइनेंस साइड ऑफ द बिज़नेस को फाइनेंशियल कंसल्टेंट्स के थ्रू रन करने दें और उस तरह से अपने बिज़नेस को अपने प्रोफेशनल तरीके से आगे बढ़ाएं। नंबर 3, मॉनिटरिंग परफॉर्मेंस। जो की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स हैं बिज़नेस के, वो बहुत सारे लोगों को उनका इल्म नहीं है। तो वो सवाए एक कि हमारे कैश कितना आया या सेल कितनी हुई या प्रॉफिट कितना हुआ, हम आज जो मार्केट ट्रेंड्स हैं, जो कस्टमर सेटिस्फैक्शन है, जो रेगुलेशंस हैं, जो दीगर चीज़ें हैं जो मॉनिटर करनी पड़ती हैं बिज़नेस में, उनकी परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स से अवेयरनेस नहीं होती। इसलिए बी कंसल्टेंट जो एक आउटसाइड दी कंपनी आएगा विल बी एबल टू एडवाइज यू more accurately
about monitoring and expanding the business or utilizing your resources to the maximum. Regulation and compliance number 4 ہے. اس کا مطلب ہے جیسے جیسے ٹیکنالوجی چینج ہو رہی ہے، جیسے جیسے نئے فارم آف پلیٹفارمز آ رہے ہیں، جیسے ایپس آ رہی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ گورنمنٹس بھی ریگولیشن اور کمپلائنس کے ریکوائرمنٹس بڑھ رہی ہیں. تو اگر آپ ان کے ساتھ ساتھ نہیں چلیں گے تو دیر از اے رسک کہ بزنس کو فائنز ہوں گے اور نقصان ہوگا. سو اٹس مچ بیٹر ٹو یوز اے بزنس کنسلٹنٹ ہو کین ایڈوائز یو regarding the regulations and compliance of the laws that are formulated اس دور میں. اس کے بعد نمبر 5 آئے گا competencies and recruiting the right talent. Again جیسے جیسے نئی ٹیکنالوجیز اور بزنس آئیڈیاز اور بزنس کرنے کے طریقے بدل رہے ہیں، ویسے ویسے آپ کو اسی فیلڈ کے امپلائیز اور رائٹ کائنڈ آف پیپل چاہیے جو آپ کی کمپنی یا آپ کا بزنس کو پروموٹ کریں اور ایکسپینڈ کریں اور پروفیٹیبلٹی بڑھائیں. تو اگین ان چیزوں کے لیے آپ ہر بزنس ایک فل ٹائم ریکروٹمنٹ ڈپارٹمنٹ یا اچھا ڈپارٹمنٹ تو نہیں رکھ سکتا. تو اگین دیر از اے نیڈ کہ اس فیلڈ کے جو ایکسپرٹس ہیں ان کی آپ مدد لیں اور ان کے تھرو کریکٹ ڈیسیشنس کریں. نمبر 6 از ٹیکنالوجی. اب دیکھیے جیسے جیسے ٹیکنالوجی بڑھتی جا رہی ہے اور جیسے جیسے پلیٹ فارمز اور ایپس اور نئی چیزیں آتی ہیں، اب ظاہر ہے ہر چیز تو کوئی بھی کمپنی آن بورڈ نہیں لے گی اور نہ لینی ہی چاہیے. لیکن اگر آپ ہر چیز کو چھوڑ بھی نہیں سکتے، اگر آپ بالکل ہی اس سے قطع تعلق کرتے ہیں تو پھر آپ سارے بزنس میں پیچھے رہ جائیں گے اور آبسولیٹ ہونے کا چانس ہے آپ کے بزنس کا. تو کون سی ٹیکنالوجی، رائٹ فارم آف ٹیکنالوجی ایٹ دی رائٹ فارم آپ کو اڈاپٹ کرنی چاہیے. اس چیز کے لیے اگین اٹ از بیٹر ٹو یوز بزنس کنسلٹنٹس جو آپ کو ایڈوائز کر سکیں کہ کس چیز میں کسٹمرز یا آپ کی فیلڈ، آپ کی انڈسٹری کے لیے کون سی ٹیکنالوجی بیسٹ ہے ایٹ دی ٹائم آف انویسٹنگ جب آپ کرنا چاہتے ہیں. نمبر 7 ہے ایکسپلورنگ ڈیٹا. اب دیکھیے بہت ساری کمپنیز آپ کو بہت سا ڈیٹا دے دیں گی. اب جیسے 18 بائٹس آف ڈیٹا، ہمارے بزرگوں کے زمانے میں تو کبھی ایسی کوئی چیز تھی نہیں، لیکن اس وقت ہیوج اماؤنٹس آف ڈیٹا از اویلیبل. لیکن اگر آپ اس کو صحیح طرح سے ایکسپلور نہیں کرتے اور اس میں سے جو آپ کے کنسیڈریشن کی آئٹمز ہیں یا جو ڈیٹا آپ کے ریلیونٹ ہے اس کو اگر آپ یوز نہیں کرتے تو وہ ڈیٹا آپ کے لیے بیکار ہے. تو اس لیے ونس اگین اس فیلڈ کے جو کنسلٹنٹس یا فیلڈ میں ٹرینڈ لوگ ہیں وہ آپ کو بیٹر ایڈوائز کر سکتے ہیں جس سے آپ کو بہت زیادہ بینیفٹس مل سکتے ہیں. نمبر 8 از کسٹمر سروس. اب یہ ایک ورڈ ایسی آ گئی جس میں گریٹیفیکیشن انسٹنٹ چاہیے لوگوں کو. فار ایگزامپل کوئی انسٹا پہ یا ٹویٹر پہ کوئی اپنی تصویر یا اپنی فیس بک لگاتا ہے، دے ایکسپیکٹ سم ریمارکس اسٹریٹ اوے. تو کسٹمر سیٹسفیکشن یا کسٹمر سروس اب ریلیٹڈ ٹو دوز پیپل پریٹی کوئکلی ہو گئی ہے. اور اگر آپ کا سیٹسفیکٹری رسپانس نہیں ہے تو وہ آپ کے بزنس کے لیے بیڈ ریویو دے سکتے ہیں، اور بیڈ ریویوز آپ کو پتہ ہے دے اسٹینڈ آؤٹ مور دین دی گڈ ریویوز. تو اگین کسٹمر سروسز 21st سینچری کے مطابق دینے کے لیے آپ کو ایک گڈ اور ریپیوٹیبل بزنس کنسلٹنٹ کی ضرورت ہے. مینٹیننگ ریپوٹیشن ہے فار ایگزامپل نیکسٹ. اسی طرح سے جیسے اچھی کسٹمر سروس چاہیے اسی طرح سے آپ نے اپنی مینٹین کرنی ہے کہ آپ کے جو کامنٹس آ رہے ہیں یا آپ کی جو کسٹمر جو آپ سروس پرووائڈ کر رہے ہیں وہ ریپوٹیشن آپ کی مینٹین ہو رہی ہے یا آیا کچھ لوگ اس کو خراب کرنے کے چکر میں ہیں. تو اگین یو نیڈ ٹو کیپ این آئی آن دیز اینڈ یوز دی سروسز آف ریپوٹیبل کمپنی. اور لاسٹ بٹ ناٹ دی لیسٹ، نوئنگ وین ٹو ایمبریس دی چینج. یہ بہت ضروری ہے ناظرین، اس لیے کہ اگر آپ کی ٹائمنگ صحیح نہیں ہے اور اگر آپ باقی ٹرینڈ سے یا باقی لوگوں کے بعد میں ساری چیزیں کرتے ہیں ظاہر ہے اس کا اتنا افیکٹ یا اتنا بینیفٹ آپ کے بزنس کو نہیں ملے گا.
تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ آپ کسی پروفیشنل بزنس کنسلٹنٹ کی سروسز لیں جو آپ کو تھورلی آپ کے بزنس کو چیک کر کے جو چیزیں آپ کو ریلیونٹ ہیں اس میں آپ کو ایڈوائز کر سکیں اور آپ ان بزنس چیلنجز سے بہتر طور پہ نپٹ سکیں اور اپنے بزنس کو ایکسپینڈ کریں اور پروفٹ بنائیں. اینڈ وی وش یو پروفیٹیبل بزنس فیوچر. تو بہت شکریہ اس کو واچ کرنے کا. تو کائنڈلی اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کیجئے, ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, اینڈ پلیز لیو comments in the comment below so we can make some videos and reply to the queries you have. Thank you very much. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. Thank you again for visiting our channel. I hope that this video was worth your time, and inshallah we'll have more videos to come once a week on Tuesday. Take care and Assalamu alaikum.